بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز. آج کے دن بہت ہی زبردست جابس لے کے آیا ہوں جو کہ دبئی کی ایک مشہور و معروف کمپنی کی طرف سے ہیں. ویڈیو میں آگے چل کے آپ کو اس کی ساری ڈیٹیل, اس میں موجود ویزا کے چارجز, اپلائی کرنے کا طریقہ اور کون کون سی پوسٹیں سب دکھا دیتا ہوں. اس سے پہلے آپ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور گھنٹہ کو دبا لیں, کیونکہ میں ڈیلی آپ بھائیوں کی ہیلپ کرنے کے لیے ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں جو کہ کسی نہ کسی کنٹری کی ضرور ہوتی ہیں. تو چلتے ہیں, آپ کو اشتہار دکھا دیتا ہوں. اس سے پہلے آپ کو ایک بات جو ڈیلی ہر ویڈیوز میں کرتا ہوں کہ میرا ہر اشتہار گورنمنٹ کی ویب سائٹ سے تصدیق شدہ ہوتا ہے, کسی قسم کا فراڈ نہیں ہوتا. تو میں آپ کو دکھا دیتا ہوں اشتہار, یہ یو اے ای لائسنس حاصل کرنے کا سنہری موقع. آپ کے لیے گولڈن چانس ہے, پہلی ٹرائی پہ لائسنس فری ملے گا. تنخواہ 800+ کمیشن دی جائے گی. دوران ٹریننگ کمپنی 800 درہم ماہانہ خرچہ دے گی. پاکستانی کمپیوٹرائز یو اے ای جی سی سی ویلڈ ایل ٹی وی اور موٹر کار لائسنس ہولڈر رابطہ کریں. ٹیسٹ انٹرویو 3 سے 6 اگست کو ڈیلیگیشن کی موجودگی میں ہو رہے ہیں. دوستو اگر آپ ایک ایز اے ڈرائیور وہاں جانا چاہتے ہیں دبئی کے اندر, اور عمر آپ کی 23 سے 42 کے درمیان ہے, اور تعلیم آپ کی میٹرک ہے, اس کے علاوہ آپ کچھ بولنا لکھنا پڑھنا بھی جانتے ہیں, تو آپ کے لیے یہ سنہری موقع ہے. آپ جا سکتے ہیں. معاہدہ مدت 2 سال ہوگا اور اس کے انٹرویو 3 سے 6 اگست کے درمیان ہو رہے ہیں. آپ وہاں جا کے انٹرویو دے سکتے ہیں. اگر آپ کو انٹرویو کے بارے میں کچھ معلومات چاہیے تو ہمارا واٹس اپ نمبر موجود ہے چینل 8 پہ, آپ معلومات لے سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ کو کسی قسم کی ویزا یا کسی اور ایجنسی کے بارے میں معلومات چاہیے تو ایجنسی کے نمبر نیچے دیے گئے ہیں, آپ ان سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں. آپ کو جتنی بھی مراد دی جائیں گی وہاں پہ وہ دبئی لیبر لا کے مطابق دی جائیں گی. تو دی فرینڈس چیئرمین ہیں سعید عزیز, یہ اوورسیز پروموٹرز ہیں, ان کا ایجنسی کا نام ہے. تو ایڈریس جو ہے وہ 6th فلور میٹرو اسٹاپ راول پنڈی, یہاں پہ یہ ٹیسٹ انٹرویو ہوں گے. نیچے ان کا میل ایڈریس بھی لکھا ہوا ہے, تو آپ وہاں جا سکتے ہیں. دوستو اگلا اشتہار ہے, یہ بھی ڈرائیور بھائیوں کے لیے ہے. اگر آپ ایز اے ٹیکسی ڈرائیور وہاں جانا چاہتے ہیں, یہ عربیہ ٹیکسی ایل ایل سی کمپنی ہے, بہت اچھی کمپنی ہے, میں اس کو اچھے طریقے سے جانتا ہوں. یہ کمپنی آپ کو 35% کا کمیشن دیتی ہے. 50 کی تعداد میں اس کو ڈرائیور چاہیے. پاکستانی لائسنس ہولڈر ضروری ہے. اگر آپ کے پاس پاکستانی لائسنس ہے تو آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس دبئی کا لائسنس ہے تو اس وہ تو بہت ہی زبردست رہے گا, یا سعودیہ کا. تو 25 جولائی کو ڈیلیگیشن کی موجودگی میں انٹرویو ہو رہے ہیں, وہاں آپ جا کے انٹرویو دے سکتے ہیں. اس کے علاوہ اس کا جو نام ہے بادشاہ ٹریڈ ٹیسٹ سینٹر, یہ انٹرویو کا ایڈریس ہے. اگر آپ کو کسی قسم کی معلومات چاہیے تو نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر کے آپ معلومات لے سکتی ہیں. اس کے علاوہ ہمارے چینل 8 پہ موجود واٹس اپ نمبر پہ بھی رابطہ کر کے معلومات حاصل کر سکتے ہیں. ایک اور اشتہار ہے, وہ بھی دبئی کی طرف سے ہے, میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. مالی یعنی کہ لیبر چاہیے. اگر آپ کے پاس کسی قسم کی سکلز یا ایکسپیرینس نہیں ہے تو آپ ایز اے لیبر جا سکتے ہیں, ایز اے مالی جا سکتے ہیں. تو میں آپ کو دکھا دیتا ہوں اس کی سیلریز کتنی ہے. 870 درہم پلس آپ کو اوور ٹائم بھی ملے گا. 24 جولائی کو ڈیلیگیشن کی موجودگی میں اس کے انٹرویو ہو رہے ہیں, آپ وہاں جا کے انٹرویو دے سکتے ہیں. یہ بھی بادشاہ ٹریڈ ٹیسٹ سینٹر پہ ہو رہے ہیں, آپ وہاں جا کے دے سکتے ہیں. کسی قسم کا دھوکہ یا فراڈ نہیں ہے, آپ اپلائی کر سکتے ہیں. نیچے ان کا جو ہے وہ کنٹیکٹ نمبر دیا ہوا ہے, ایک ٹیلنار کا اور ایک زون کا اور ایک جیس کا دیا, آپ اپلائی کر سکتے ہیں, رابطہ کر سکتے ہیں. لائسنس نمبر اور پرمیشن نمبر, ڈیٹ وغیرہ لکھا ہوا ہے. آپ اگر تصدیق کرنا چاہیں اس اشتہار کی تو تصدیق بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ کو تصدیق کرنا نہ آئے تو میری جو ہے وہ بہت ساری ویڈیوز ہیں جن میں میں نے بولا ہے آپ کیسے تصدیق کرنا ہے, یا پھر آپ میں سے رابطہ کر کے معلومات لے سکتے ہیں. دوستو یہ تھی آج کی جاب, جتنے بھی اشتہار تھے ڈرائیور بھائیوں کے لیے تو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیے.
तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको ज़रूर लाइक करना और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना, और एक रिक्वेस्ट के चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना और घंटा को दबा देना, क्योंकि मैं डेली किसी ना किसी घंटे की जॉब्स अपलोड करता रहता हूँ जो बिल्कुल रियल होती हैं। ओके दोस्तों, अल्लाह आपको कामयाबी दे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।